मौत से किसको रस्तगारी है, आज तुम कल हमारी बारी है। जिसको दुनिया से जिस तरह जाना होता है वो सब लौह महफूज पर रकम होता है और वो उसी अंदाज में उसी तरह से चला जाता है। हम लोग सवालात उठाते रहते हैं, हम लोग यानी दुनिया वाले, और दुनिया के रस्म व रवाज के मुताबिक बहुत से नुकात उठाए जाते हैं कि उसकी मौत ऐसे क्यों हुई, उसे वैसे होना चाहिए, जहाज़ में क्या हुआ था, रेलवे का हादसा कैसे हुआ, बस को एक्सीडेंट क्यों दरपेश आया, गाड़ी आपस में क्यों टकरा गई। इसका जवाब वही जानता है जो वाकिफ़ हाल है। इब्राहिम रईसी ईरान के सदर का जो हेलीकॉप्टर गिरा है, तो अब कई सवाल उठ रहे हैं। दहशतगर्दी का भी खदशा है उसमें और निशाना बनाए जाने का भी पेशखेमा हो सकता है, और मुख्तलिफ़ जहन मुख्तलिफ़ सवाल उठा रहे हैं। कुछ उनके जो शदीद मुखालिफ हैं उन्होंने ताज़ियत भी की है, जो मौत की अहमियत को समझते हैं और इस बात का यकीन रखते हैं कि एक दिन सबको ख़त्म हो जाना है। कोई आज चला जाता है, कोई कल चला जाता है। अब ये इंकशाफ हुआ है कि ईरानी सदर का जो हेलीकॉप्टर था उसमें सिग्नल भेजने वाला आला बंद हो गया था, और हुक्काम ने इस बात पर भी तशवीश का इजहार किया है कि पुराने हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल क्यों किया गया। और ये इंकशाफ तुर्किया के रेस्क्यू ग्रुप ने अपनी इब्तदाई तहकीक में किया है कि सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर में नस्ब सिग्नल भेजने वाला आला काम नहीं कर रहा था, या तो वो नस्ब नहीं था या वो बंद था। अल जज़ीरा ने एक रिपोर्ट दी है, उसके मुताबिक तुर्क वज़ीर ट्रांसपोर्ट अब्दुल कादिर ओगलो ने सहाफ़ियों को बताया कि हादसे की खबर सुनते ही तुर्क हुक्काम ने हेलीकॉप्टर के ट्रांसपॉन्डर की जांच की, जो ऊंचाई और मुकाम की मालूमात नशर करता है। अब उनका कहना है कि बदकिस्मती से ये ट्रांसपॉन्डर बंद था। ये ट्रांसपॉन्डर बंद था या फिर उसमें नस्ब भी नहीं था, यानी उसे नहीं लगाया गया था या उसमें मौजूद नहीं था। बताया ये जाता है कि वो एक पुराना हेलीकॉप्टर था और 45 साल पुराना था, और उसमें सदर ने अपने 9 अफराद के साथ सफ़र किया। अब ये कहा जा रहा है कि वो अमेरिका का बना हुआ था, लेकिन 45 साल पुराना था। तो अमेरिका ने ये कहा, जब वो हेलीकॉप्टर 45 साल पुराना था तो उसका इस्तेमाल अब क्यों किया गया, और वो भी उस सूरत में कि मौसम शदीद ख़राब था। अब ये बात सामने आई है कि मुतल्लका हुक्काम ने एक मेमू में ईरानी हुकूमत पर ज़ोर दिया है कि वो सियासी कायदीन और अहम शख्सियात के लिए 2 रूसी हेलीकॉप्टर ख़रीदे। मेमू में हुक्काम ने ज़ेर इस्तेमाल पुराने हेलीकॉप्टरों की कारकर्दगी पर तशवीश का इजहार किया है, और दूसरी जानिब साबिक़ वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ़ पर ये इल्ज़ाम आयद कर चुके हैं कि अमरीकी पाबंदियों के बायस हेलीकॉप्टरों के लिए स्पेयर ख़रीदारी की मुश्किल रही है। उनके यहाँ तिजारती पाबंदियाँ दूसरे ममालिक से आयद हैं ईरान के साथ, इसलिए वो बहुत से जहाज़ों के हेलीकॉप्टर्स के स्पेयर पार्ट्स नहीं ख़रीद सकता। दोस्तों, इंसानी जान सबसे मुक़द्दम होती है, इसकी सबसे ज़्यादा अहमियत होती है। इसलिए दुनिया के वो तमाम ममालिक जो आपस में लड़ाई झगड़े में, जंग व जदल में बरसरे पैकार रहते हैं और एक दूसरे की आपस में बनती नहीं है एक दूसरे से, तो वो भी इंसानी हयात को, इंसानी ज़िंदगी को मुक़द्दम और अहम समझते हैं, और वो कहते हैं कि जब मौसम भी ख़राब था और इतना पुराना हेलीकॉप्टर आपके पास था तो इसे इस्तेमाल करने की क्या ज़रूरत थी। अब जो ये तहकीक की जा रही है कि ये जहाज़ कहाँ का बना हुआ था, तो जनाब ये जहाज़ अमेरिका का बना हुआ था, तो इसका मतलब नहीं है कि उसमें ये बात शामिल की जाए कि ये अमेरिका का बना हुआ था तो पुराना। अमेरिका इस तरह की कोई पुरानी चीज़ इस्तेमाल नहीं करता। जदीद तरक्की याफ्ता मुल्क है वो, और वहाँ नए से नई ईजाद होती जाती है। जाने उन्होंने क्यों ख़राब मौसम में भी ऐसे 45 साल पुराने हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया। ईरानी सदर का 2 ब्लेड वाला तैयारा हेलीकॉप्टर बेल 212 था, जो अपने साथ 15 अफराद को ले जाने की सलाहियत रखता था, लेकिन उसके अंदर सिर्फ 9 लोग थे। तरह तरह के यहाँ सवाल उठ रहे हैं, क्या इसमें वो मुल्क मुलविस था जिससे कि
ایران کی نہیں بنتی، کیا اس میں اسرائیل ملوث ہے، اس طرح کے سوال اٹھائے جا رہے ہیں۔ لیکن جتنے ذہن ہے، جتنی سوچ ہے، اتنے سوالات اٹھائے جائیں گے، ہر طرف سے سوچا جاتا ہے۔ لیکن جب کسی کی موت لکھی ہوتی ہے تو وہ ہو جاتی ہے، ورنہ ایسا بھی ہوتا ہے لوگ کئی دن تک، ہفتوں ملبے میں دبے رہتے ہیں، اور جہاز سے گرنے کے باوجود بھی دنیا میں ایسے واقعات ہیں کہ لوگوں کی زندگی بچ جاتی ہے، اس لیے کہ ان کی زندگی لکھی ہوتی ہے۔ اب جو اس دنیا میں نہیں رہا تو اس کی موت کو تسلیم کر کے اسے اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے اور پڑھ لینا چاہیے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اس بات کی بھی بہت اہمیت ہے، اور اس بات کو ہم سمجھا جا رہا ہے کہ موسم شدید خراب تھا، انتہا کی دھند چھائی ہوئی تھی، بارش بھی تھی، کڑکتی سردی تھی، اور زمینی راستے بھی اس قابل نہیں تھے کہ اس کے ذریعے سفر کر کے فوراً ریسکیو کرنے کے لیے جائے حادثے پر پہنچا جائے۔ اس میں بھی کافی ٹائم لگا۔ پھر یہ کہ رات کا وقت تھا، اندھیرا بھی تھا۔ ایران کے صدر رئیسی جب اپنے وفد کے ساتھ جو 9 افراد پر مشتمل تھا اس ہیلی کاپٹر میں سفر کر رہے تھے، تو کیا اس سے پہلے اس کو چیک نہ کیا گیا ہوگا؟ یہ تو ایک کہنے کی بات ہے کہ 45 سال پرانا ہیلی کاپٹر تھا، زیر استعمال تھا، اس کا چیک اپ کیا کرتے ہوں گے یقیناً۔ اچانک تو کسی ایئرپورٹ پہ کھڑا تھا یا کہیں سے نکال کے اس میں روانہ تو نہیں کر دیا گیا تھا۔ کہ اس طرح کے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ جناب یہ پرانا تھا، اگر آپ کے پاس اچھے پائلٹ ہیں، اچھے کاریگر ہیں، تو پھر اس کو چلایا جا سکتا ہے ان پرانی چیزوں کو۔ ایرانی مشرقی آذربائیجان صوبے میں خراب موسم کے باعث ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر کو حادثہ پیش آیا، جس میں ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ امیر عبدالحیان، مشرقی آذربائیجان کے گورنر مالک رحمتی، تبریز کے امام سید محمد ہاشم، صدر کے سیکورٹی یونٹ کے کمانڈر سردار سید مہدی موسوی سمیت باڈی گارڈز اور ہیلی کاپٹر عملہ جاں بحق ہو گیا ہے۔ اب ایک دوسری خبر ہے، لیکن یہ ہیلی کاپٹر سے نہیں، جہاز سے متعلق ہے کہ لندن سے سنگاپور جانے والی پرواز میں شدید جھٹکے، اتنے شدید جھٹکے تھے کہ ایک شخص ہلاک بھی ہوا، اور یہ جہاز کے اندر ہوا ہے۔ ایک شخص کی ہلاکت کی خبر ہے اور کئی زخمی ہوئے ہیں۔ جب جہاز اڑان بھرتا ہے تو جھٹکے لگتے ہیں اس دوران، لیکن یہ جھٹکے اتنے شدید تھے کہ ایک شخص کی موت اور کئی کے زخمی ہونے کی خبر آئی ہے۔ لندن سے اڑان بھرنے والی سنگاپور ایئر لائن کی پرواز شدید جھٹکوں کی لپیٹ میں آ گئی، جس کے باعث فلائٹ میں موجود ایک مسافر ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ BBC نے یہ رپورٹ دی ہے کہ سنگاپور جانے والی بوئنگ 777-300 کو بینکاک کی طرف موڑ کر وہاں لینڈ کروایا گیا۔ ایئر لائن نے ایک بیان میں کہا، فلائٹ SQ321 میں کل 211 مسافر اور 18 عملہ سوار تھا۔ جہاز میں جھٹکوں کی وجہ سے جس شخص کی موت ہوئی ہے، ایئر لائن نے باقاعدہ اس سے تعزیت کی ہے، اور اب شدید دکھ اور غم اور صدمے کا اظہار کیا ہے، اور باقاعدہ اپنے ایک پیج پہ انہوں نے تعزیت نامے کو پوسٹ بھی کیا ہے۔ یہ کہا ہے کہ ایئر لائن اس شخص کی موت پر اس کے خاندان کے ساتھ دلی تعزیت اور ہمدردی رکھتا ہے، اور انہوں نے اس کا اظہار بھی کیا ہے۔ ایئر لائن نے وضاحت بھی کی ہے کہ وہ مسافروں کو طبی امداد فراہم کرنے کے لیے تھائی حکام کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں، اور کسی بھی اضافی مدد کی ضرورت پڑی تو وہ ایک ٹیم بھی بینکاک سے منگوا رہے ہیں۔ دوسری جانب تھائی حکام نے بھی ایمبولینس اور ہنگامی ٹیمیں سورنا بھومی ہوائی اڈے پر روانہ کر دی ہیں۔ اب تک یہ بات واضح نہیں ہو سکی کہ فلائٹ میں جو اتنے شدید جھٹکے لگے ہیں، یہ کس وجہ سے ایسا ہوا ہے۔ جہاز میں اڑان کے وقت اور لینڈنگ کے وقت جھٹکے لگتے ہیں، یہ ایک معمول کی بات ہے، لیکن اتنا شدید جھٹکا کیوں لگا کہ لوگ زخمی ہوئے اور ایک شخص کی موت بھی واقع ہو گئی؟ اور کبھی اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو پائلٹ ایک دوسرے سے فوراً رابطہ کرتے ہیں تاکہ انہیں وارننگ دی جا سکے کہ یہ صورتحال درپیش ہو سکتی ہے، لیکن یہاں ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ایکسیڈنٹ، حادثہ یہ یکدم ہی ہوا کرتا ہے۔ اس میں نہیں کہا جا سکتا کہ اپنی ذمہ داری سے کسی نے، اپنی فرائض سے کسی نے غفلت برتی ہو۔ یہ ہم انسان ہیں جو اپنے آپ کو یہ تسلی دیتے ہیں کہ کاش ایسا نہ ہوتا، کاش ویسا نہ ہوتا، کاش ہم صدر رئیسی کو اس پرانے ہیلی کاپٹر میں سوار نہ کراتے، لیکن جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ اب سوائے تعزیت کے
اور دلی ہمدردی کے کچھ نہیں رہا جانے والا، نہ وقت واپس آتا ہے نہ انسان واپس آتا ہے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔